کہ تہر میں گزرا نہیں تجھ سا شہنشاہ کوئی، تہر میں گزرا نہیں تجھ سا شہنشاہ کوئی، سب شہنشاہ ہیں قرباں تیری سلطانی پر۔ تہر میں گزرا نہیں تجھ سا شہنشاہ کوئی، سب شہنشاہ ہیں قرباں تیری سلطانی پر۔ یہ دو مصرے ملاحظہ فرمائیں گے کہ دہر میں گزرا نہیں تجھ سا شہنشاہ کوئی، سب شہنشاہ ہیں قرباں تیری سلطانی پر۔ اور باد عاشور مٹاتا کوئی اس کو کیسے، کربلا لکھا ہے اسلام کی پیشانی پر، کربلا لکھا ہے اسلام کی پیشانی پر، کربلا لکھا ہے اسلام کی پیشانی پر۔ ایک صلوات کا سہارا دیں آپ حضرات۔ برائے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام منقبت کے چند شعر ملاحظہ فرما لیں۔ اجاز ماموں اجازت ہے؟ دیکھیں بھائی عرض کرتا ہوں ممدوح کے حوالے سے کہ گلستان محمد میں جب آئے موسیٰ کاظم، گلستان محمد میں جب آئے موسیٰ کاظم، مہک اٹھا جہاں سارا برائے موسیٰ کاظم، مہک اٹھا جہاں سارا برائے موسیٰ کاظم۔ اور شعر ملاحظہ فرمائیں گے کہ کرے غصے پر جب قابو، پڑھے تب افقی آیت، کرے غصے پر جب قابو، پڑھے تب افقی آیت، پسند آئی بہت رب کو ادائے موسیٰ کاظم، پسند آئی بہت رب کو ادائے موسیٰ کاظم، پسند آئی بہت رب کو ادائے موسیٰ کاظم۔ چھپایا جا نہیں سکتا جسے یہ وہ حقیقت ہے، چھپایا جا نہیں سکتا جسے وہ یہ حقیقت ہے، رضائے رب داور ہے رضائے موسیٰ کاظم، رضائے رب داور ہے رضائے موسیٰ کاظم۔ بے شک آپ حضرات مجلس سننے کے لیے یہاں پر تشریف لائے ہیں اور ہمارا امام بہت مظلوم امام ہے، لہذا اسی مناسبت سے میں کلام پیش کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں تمامی سامعین کی نظر ہے جہاں تک کہ ابھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بالخصوص آپ آمادگی کے ساتھ شعراء کو سنیں۔ ایک صلوات کا سہارا دیں آپ حضرات، کیونکہ بہت خاموشی کا روزہ رکھ کے۔ چھپایا جا نہیں سکتا جسے یہ وہ حقیقت ہے، رضائے رب داور ہے رضائے موسیٰ کاظم۔ و شعر ملاحظہ فرمائے کہ اگر چاہیں تو مغرب سے پلٹ آئے ابھی سورج، اگر چاہیں تو مغرب سے پلٹ آئے ابھی سورج، علی جیسا کنایا ہے کرائے موسیٰ کاظم، علی جیسا کنایا ہے کنائے موسیٰ کاظم، علی جیسا کنایا ہے کنائے موسیٰ کاظم۔ جو ذرہ بھر بھی الفت دشمن شبیر سے رکھے، جو ذرہ بھر بھی الفت دشمن شبیر سے رکھے، پھر اس پر ہو نہیں سکتی عطائے موسیٰ کاظم، پھر اس پر ہو نہیں سکتی عطائے موسیٰ کاظم۔ مجھے خیرات لفظوں کی عطا کر دے میرے مالک، مجھے خیرات لفظوں کی عطا کر دے میرے مالک، مجھے بھی شعر کہنا ہے برائے موسیٰ کاظم۔ ایک صلوات بھیجیں آپ حضرات باواز بلند۔ مجمع کی کثرت اتنی نہیں ہے کہ اتنی آہستہ سے صلوات بھیجی جائے، کم سے کم باواز بلند صلوات بھیج دیں آپ حضرات۔ صلی علی محمد۔ مجھے خیرات لفظوں کی عطا کر دے میرے مالک، مجھے بھی شعر کہنا ہے برائے موسیٰ کاظم۔ میری عزت کی خاطر یہ شرف کم تو نہیں وائز، میری عزت کی خاطر یہ شرف کم تو نہیں وائز، یہ عزت میری عزت کی خاطر یہ شرف کم تو نہیں وائز، زمانہ مجھ کو کہتا ہے گدائے موسیٰ کاظم، زمانہ مجھ کو کہتا ہے گدائے موسیٰ کاظم۔ یہ شعر ماموں دیکھیں گے ملاحظہ فرمائیں، معیار بھائی شعر دیکھیں گے، ہلال بھائی شعر دیکھیں گے، ملاحظہ فرمائیں کہ ہمارے ٹوٹے پھوٹے شعروں کی کچھ حیثیت کیا ہے، ہمارے
टूटे फूटे शेरों की क्या हैसियत क्या है, हमारे टूटे फूटे शेरों की ये हैसियत क्या है कि जब कुरान करता है सनाए मूसिए काजिम, कि जब कुरान करता है सनाए मूसिए काजिम, कि जब कुरान करता है सनाए मूसिए काजिम, बहुत मसरूर हैं वो लोग जो दर पर गए उनके, बहुत मसरूर हैं दर, बहुत मसरूर हैं वो लोग जो दर पर गए उनके, दुआ करते हैं हमको भी बुलाए मूसिए काजिम, दुआ करते हैं हमको भी बुलाए मूसिए काजिम, पढ़े अशार दानिश ने मुहिब्बो सामने जो भी, पढ़े अशार दानिश ने मुहिब्बो सामने जो भी, हकीकत में ये सब हैंगे अताए मूसिए काजिम, हकीकत में ये सब हैंगे अताए मूसिए काजिम।